بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو، امید کرتا ہوں میرے تمام سامعین و ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے. پیارے دوستو، یہ ایک دنیا کا المیہ ہے کہ جب بھی ہم لوگ دنیا کی بڑی بلڈنگز وغیرہ کا تصور کرتے ہیں اپنے ذہن میں، تو فوراً سے ہمارے ذہن میں برج خلیفہ، مکہ ٹاور یا اس کے علاوہ بڑی بڑی جو بلڈنگز ہیں، جو بڑی بڑی عمارات ہیں، جو بڑی اونچائی کا درجہ رکھتی ہیں، جو اپنی ہائٹ کے اعتبار سے بھی بہت بلند ہے، مثلا مکہ ٹاور ہم کہہ سکتے ہیں، ہم احرام مصر بھی لے سکتے ہیں، ہم دیوار چین کو بھی اپنے ذہن میں بطور تصور لا سکتے ہیں. لیکن آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ دنیا میں شیشوں سے بنی سب سے بڑی عمارت کون سی ہے. سعودی عرب میں کنسرٹ ہال ایک بلڈنگ بنائی گئی ہے جو مکمل شیشوں سے ہے. ہم آپ کو اس کی مکمل تفصیل بتائیں گے کہ اس کو گنیز بک آف ورلڈ میں بھی ریکارڈ کر لیا گیا ہے، اس کو درج کر لیا گیا ہے. تو آپ سے گزارش ہے ہمارے ساتھ اس ویڈیو میں آخر تک جڑے رہیے، ویڈیو کو مکمل دیکھیے تاکہ آپ بھی اس نیو بلڈنگز وغیرہ کی اور اس نیو بلڈنگ کی مکمل فہم حاصل کر پائیں. چلیے شروع کرتے ہیں. پیارے دوستو، سعودی عرب کے کنسرٹ ہال کو آئینوں سے بنی دنیا کی سب سے بڑی عمارت کا اعزاز مل گیا. جی ہاں پیارے دوستو، سعودی عرب حال ہی میں تعمیر کی گئی ایک عمارت کو گنیز ورلڈ ریکارڈ میں درج کر لیا گیا ہے، اور یہ محترمہ بلڈنگ صاحبہ تعمیر نو کی حامل ہونے کے ساتھ ساتھ شیشوں سے بنی دنیا کی سب سے بڑی عمارت بھی کہلاتی ہے. الاعلام میں واقع مرایا کنسرٹ ہال کو گنیز ورلڈ ریکارڈ میں آئینوں سے بنی دنیا کی سب سے بڑی معقب نما عمارت کے طور پر درج کر لیا گیا ہے، اور اس کا رقبہ 31,955 مربع فٹ ہے. اس حسینہ کے ڈیزائنر کا کہنا ہے کہ اس کی بیرونی سطح کو آئینوں سے بنانے کا مقصد ارد گرد کے صحرا کے قدرتی حسن کو اجاگر کرنا ہے. 500 نشستوں کے اس کنسرٹ ہال کو فن کے مظاہروں، کاروباری کانفرنسوں اور دیگر تقریبات کی خاطر ڈیزائن کیا گیا ہے. پیارے دوستو، یہ تھی کنسرٹ ہال کے بارے میں کچھ ضروری اور نیو معلومات جو ہم نے آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کی ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے آپ اسے لائک کر دیجئے. اس لائک کرنے سے آپ کا کوئی خرچہ، کوئی سرمایہ صرف نہیں ہوگا، لیکن ٹی وی کی، اس چینل کے آنر کی اور محنت کرنے والوں کی بہت زیادہ اصلاح ہو جاتی ہے. آپ اس چینل کو سبسکرائب کر دیجئے تاکہ آپ آئندہ وقت میں بھی اسی طرح کی معلومات سے بھرپور ویڈیوز ہمارے سنگ دیکھ پائیں. اجازت دیجئے اپنے میزبان محمد ساجد فرید کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنی فیملی کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.